तो एक चीज़ आप लोगों को ज़बानी नहीं आती और आप लोग देख कर पढ़ रहे हैं, फिर आप लोगों की तवज्जो उस पढ़ाई की तरफ होती है, जो उसकी रूह होती है ना दुआ की, उस तक आप लोग फिर नहीं पहुंच पाते। जो कुर्बत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से उस टाइम पर होनी चाहिए थी वो भी नहीं होती है। तो इसलिए दुआएं अगर नहीं आती हैं तो कोई इशू नहीं है, आप लोग अपनी ज़बान में जो दुआएं मांगना चाहें वो मांग सकते हैं, वो बिल्कुल सही और दुरुस्त होंगी। बस इतना फ़र्क है कि अरबी के अंदर मांगना अफजल है, लेकिन उस अफजल अमल से जिसमें अल्लाह के आप लोगों की कुर्बत हासिल ना हो, उससे बेहतर है कि आप लोग कम दर्जा पर दुआएं मांग लें, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कुर्बत आप लोगों को हासिल हो, आप लोग उस इबादत की लज्जत को महसूस कर सकें और जज्बा आप लोगों का होना चाहिए इबादत करते हुए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद यासिर यासीन आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। नाज़रीन, आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊँगा कि आप लोग नफली तवाफ़ ईसाले सवाब कर सकते हैं या नहीं कर सकते। और नाज़रीन, वो कौन से अमल हैं जो आप लोग नफली तवाफ़ में कर सकते हैं और उम्रा के तवाफ़ में नहीं कर सकते, और वो कौन से अमल हैं जो आप लोग उम्रा के तवाफ़ में तो करेंगे लेकिन नफली तवाफ़ में नहीं करेंगे। और कई भाइयों का सवाल था कि एक तवाफ़ आप लोग कितने लोगों के लिए ईसाले सवाब कर सकते हैं, और तवाफ़ बदल यानी किसी और के लिए जो तवाफ़ किया जाता है उसमें और नफली तवाफ़ ईसाले सवाब करने में क्या फ़र्क है, और नफली तवाफ़ का तरीक़ाकार क्या है, और आप लोग तवाफ़ ईसाले सवाब कैसे करेंगे, इसका तरीक़ाकार क्या है। तो आज की वीडियो में ये तमाम चीज़ें मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो इन तमाम चीज़ों की मालूमात आप लोग सही तरह से हासिल करने के लिए वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप नहीं कीजिएगा, ताकि कोई भी अहम मालूमात आप लोगों से मिस ना हो सके। अगर आप लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल वाली बटन पर क्लिक कर दें, ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप लोगों तक पहुँचती रहे। तो नाज़रीन, सबसे पहले मैं आप लोगों को ये बता दूं कि जिस तरह से आप लोगों ने उम्रा बदल का तरीका मैंने पहले वीडियो बनाई है, अगर आप लोग वो देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के आखिर में इस जगह पर वो आएगी, आप लोग उसको भी देख सकते हैं, और डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मौजूद होगा, आप लोग उस लिंक पर क्लिक करके भी वो वीडियो देख सकते हैं। तो नाज़रीन देखें, जो तवाफ़ आप लोगों ने किसी और के लिए किया था वो आप लोगों ने उसमें शुरू में नियत कर ली थी, अपने दिल में इरादा कर लिया था कि फ़लाँ शख्स के लिए मैं तवाफ़ कर रहा हूँ, तो उसको ईसाले सवाब करने की ज़रूरत नहीं थी। वो जैसे ही तवाफ़ कंप्लीट हुआ उस शख्स को वो उस तवाफ़ का सवाब पहुँच गया। लेकिन आज चूँकि मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि तवाफ़ जो है वो ईसाले सवाब कैसे करना है। तो देखें, तवाफ़ आप लोग किसी भी शख्स के लिए, मर्द के लिए, औरत के लिए, या औरत अगर कर रही है तो वो भी मर्द और औरत किसी के लिए भी ईसाले सवाब कर सकती है, इसमें किसी किस्म का कोई इशू नहीं है। और दूसरी बात यह कि कुछ भाइयों के सवालात थे कि एक तवाफ़ कितने लोगों के लिए हम लोग ईसाले सवाब कर सकते हैं। तो देखें, आप लोगों ने तवाफ़ करना है अपने नाम से, यानी कि अपने लिए आप लोगों ने तवाफ़ करना है। उसके बाद जब आप लोगों का तवाफ़ मुकम्मल हो जाए तो फिर आप लोगों ने इसको ईसाले सवाब कर देना है, यानी कि अपने किसी भी प्यारे को इसका जो अजर व सवाब है वो आप लोग उसको पहुंचा दें, उसमें किसी किस्म का कोई हर्ज नहीं है। और आप लोग इसमें ज़्यादा लोगों को, यानी कि एक शख्स को भी पहुंचा सकते हैं और एक से ज़्यादा लोगों के लिए भी आप लोग पहुंचा सकते हैं, इसमें किसी किस्म की कोई लिमिट नहीं है कि कितने लोग ज़्यादा से ज़्यादा हों। और अब मैं आप लोगों को बता दूं कि नफली तवाफ़ का क्या तरीक़ाकार है। तो देखें, नफली तवाफ़ में इज़्तिबा नहीं होता, यानी कि कंधे को इहराम की चादर से बाहर जैसे हम निकालते हैं उम्रा के तवाफ़ में, तो आप लोगों ने ये भी नहीं करना। और जैसे हम पहलवानों वाली चाल चलते हैं, यानी कि रमल करते हैं उम्रा के तवाफ़ में, आप लोगों ने नफली तवाफ़ में ये भी नहीं करना। अगर आप लोग आम कपड़ों में हैं तो तब तो ज़ाहिर सी बात है कि आप लोग ये काम नहीं करेंगे, यानी कि इज़्तिबा नहीं करेंगे। और अगर आप लोगों ने इहराम की चादरें लपेटी हुई हैं और फिर आप लोग नफली तवाफ़ कर रहे हैं, तब भी आप लोगों ने ये अमल नहीं करने हैं। और देखें, आप लोगों ने हजर अस्वद के इस्तिलाम के साथ आप लोगों ने नफली तवाफ़ का आगाज़ करना है, और तवाफ़ का जिस वक्त जैसे ही आप लोग हजर अस्वद का इस्तिलाम करें, यानी कि बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर, फिर आप लोगों का तवाफ़ स्टार्ट हो जाएगा और आप लोगों ने चलना शुरू कर देना है आराम आराम से। अब आप लोगों ने नाज़रीन इधर उधर नहीं देखना, क्योंकि तवाफ़ भी एक किस्म का नमाज की तरह ही है, लेकिन इसमें ज़रूरत के तहत बोलने की इजाज़त है और ज़रूरत के तहत ही इधर उधर देखने की इजाज़त है। तो बिला ज़रूरत आप लोगों ने ना इधर उधर देखना है और ना किसी से कोई बातचीत करनी है। हाँ, अगर किसी को कोई चीज़ बतानी है या किसी से कोई चीज़ पूछनी है तो वो आप लोग पूछ सकते हैं, उसमें कोई पाबंदी भी नहीं है। लेकिन आप लोगों ने बार बार बैतुल्लाह की तरफ या बिल्डिंग्स की तरफ बिना ज़रूरत के नहीं देखना, और आप लोगों ने नज़रें सीधी रखती हुई, जैसे नमाज में नज़रें सीधी होती हैं, इसी तरह से आप लोगों ने चलते रहना है।
اور دیکھیں طواف کرتے وقت آپ لوگوں نے چلتے ہوئے نہ سینہ بیت اللہ کی طرف کرنا ہے نہ کمر بیت اللہ کی طرف کرنی ہے، کیونکہ اگر آپ لوگوں نے کچھ فاصلہ بھی ایسے طے کیا کہ آپ لوگوں کا سینہ بیت اللہ کی طرف ہوا یا آپ لوگوں کی پیٹھ بیت اللہ کی طرف ہوئی اور آپ لوگوں نے کچھ فاصلہ طے کیا طواف کا آگے چلتے ہوئے، تو پھر آپ لوگوں کا طواف جو ہے وہ نہیں ہوگا، کیونکہ جتنی جگہ ہم اس طرح سے طے کرتے ہیں وہ طواف میں شمار نہیں ہوتی، اور اگر اس طرح سے طواف کیا گیا تو وہ پھر طواف شمار نہیں ہوگا۔ تو اگر آپ لوگوں نے ایسا کیا ہو تو پھر آپ لوگوں نے ایک چکر اضافی لگانا ہے تاکہ وہ جگہ بھی کور ہو جائے جس جگہ پر آپ لوگوں نے اس طرح سے کیا تھا کہ آپ لوگوں کا سینہ بیت اللہ کی طرف تھا یا پیٹھ بیت اللہ کی طرف تھی۔ اور دوسرا ناظرین یہ کہ آپ لوگوں نے لوگوں سے سنا ہوگا کہ پہلے چکر کی یہ دعا ہے، دوسرے کی یہ، تیسرے کی دی اور تیسرے کی یہ دعا ہے، اور اسی طرح سے 7 چکروں کی الگ الگ دعائیں ہیں۔ تو ناظرین دیکھیں حدیث سے ایسی کوئی چیز ثابت نہیں ہے، جو بھی دعائیں آپ لوگوں نے پڑھنی ہیں وہ بے شک ایک ہی چکر میں ساری پڑھ لیں، بے شک الگ الگ پڑھ لیں جیسے آپ لوگوں کے لیے آسانی ہے۔ اور دیکھیں اگر آپ لوگوں کو عربی کے اندر آتی ہیں تو بہت اچھی بات ہے، آپ لوگ عربی کے اندر دعائیں مانگیں، اور بہت سے لوگ دیکھیں کتابوں سے دیکھ دیکھ کر یا موبائل سے دیکھ دیکھ کر پڑھ رہے ہوتے ہیں۔ اب دیکھیں وہ دعائیں ان کو زبانی نہیں آتی ہیں، جب وہ ایک چیز آپ لوگوں کو زبانی نہیں آتی اور آپ لوگ دیکھ کر پڑھ رہے ہیں، پھر آپ لوگوں کی توجہ اس پڑھائی کی طرف ہوتی ہے، جو اس کی روح ہوتی ہے نا دعا کی، اس تک آپ لوگ پھر نہیں پہنچ پاتے، جو قربت اللہ رب العزت سے اس ٹائم پر ہونی چاہیے تھی وہ بھی نہیں ہوتی ہے۔ تو اس لیے دعائیں اگر نہیں آتی ہیں تو کوئی ایشو نہیں ہے، آپ لوگ اپنی زبان میں جو دعائیں مانگنا چاہیں وہ مانگ سکتے ہیں، وہ بالکل صحیح اور درست ہوں گی۔ بس اتنا فرق ہے کہ عربی کے اندر مانگنا افضل ہے، لیکن اس افضل عمل سے جس میں اللہ کے آپ لوگوں کی قربت حاصل نہ ہو، اس سے بہتر ہے کہ آپ لوگ کم درجہ پر دعائیں مانگ لیں لیکن اللہ رب العزت کی قربت آپ لوگوں کو حاصل ہو، آپ لوگ اس عبادت کی لذت کو محسوس کر سکیں، اور جذبہ آپ لوگوں کا ہونا چاہیے عبادت کرتے ہوئے۔ تو اس لیے اگر نہیں آتی ہیں تو کتابوں سے دیکھ دیکھ کر یا موبائل سے دیکھ دیکھ کر نہ پڑھیں بلکہ زبانی پڑھیں، نہیں آتی تو اپنی زبان میں جو بھی مانگنا ہے مانگ لیں، قرآن پاک کی آیات پڑھیں، ذکر و اذکار کریں، یہ بھی آپ لوگ کر سکتے ہیں۔ اور جس وقت ناظرین آپ لوگ رکن یمانی کے پاس پہنچیں گے تو پھر آپ لوگوں نے کیا عمل کرنا ہے؟ تو دیکھیں رکن یمانی پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے اور یہ سنت ہے کہ اس کو آپ لوگ چھو کر آگے گزر جائیں، لیکن اس کو چومنا نہیں ہے، اور اگر وہاں پر رش ہوتا ہے تو پھر آپ لوگ اس کو بغیر چھوئے آگے گزر جائیں، اور اس کو پھر دور سے استلام نہیں کرنا، ہاتھ کا اشارہ نہیں کرنا اس کو۔ اور رکن یمانی سے لے کر حجر اسود تک جو دعائیں آپ لوگوں نے پڑھنی ہے وہ یہ ہے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ ہر چکر میں آپ لوگوں نے رکن یمانی پر یہی عمل کرنا ہے جو میں نے ابھی آپ لوگوں کو بتایا تھا، اور رکن یمانی سے حجر اسود تک یہی دعا آپ لوگوں نے پڑھنی ہے۔ اور پھر جب آپ لوگ حجر اسود کے سامنے پہنچیں گے تو پھر دوبارہ آپ لوگوں نے استلام کرنا ہے بسم اللہ واللہ اکبر۔ اور ناظرین 7 چکر آپ لوگوں نے اسی طرح سے اپنے مکمل کرنے ہیں۔ اور اب دیکھیں کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جو آپ لوگ عمرہ کے طواف میں نہیں کر سکتے لیکن نفلی طواف میں کر سکتے ہیں، کیونکہ اب آپ لوگ حالت احرام میں نہیں ہیں۔ تو دیکھیں ویسے تو آپ لوگ عمرہ کے طواف میں بھی حجر اسود کو چھو سکتے ہیں، چوم سکتے ہیں، ملتزم پر بھی جا سکتے ہیں، لیکن جاتے اس لیے نہیں ہیں کیونکہ وہاں پر خوشبو لگی ہوتی ہے، اور حالت احرام میں اگر خوشبو آپ لوگوں کے ہونٹوں کو لگ جائے، احرام پہ لگ جائے، ہاتھوں پہ لگ جائے یا جسم کے کسی بھی حصے میں لگ جائے تو آپ لوگوں پر دم واجب ہو سکتا ہے۔ تو اس وجہ سے عمرہ کے طواف میں نہیں جاتے ہیں حجر اسود پر اور ملتزم پر، لیکن نفلی طواف میں چونکہ اب آپ لوگ حالت احرام میں نہیں ہیں تو آپ لوگوں پر خوشبو والی پابندی بھی نہیں ہے، تو اب آپ لوگ حجر اسود کا بوسہ بھی لے سکتے ہیں اور ملتزم پر بھی جا سکتے ہیں، اس میں کوئی کسی قسم کی پابندی نہیں ہے۔ اور ملتزم پر جانے کا کیا طریقہ کار ہے ناظرین کہ آپ لوگ اپنے رخسار اس طرح یہ ملتزم کو لگا سکتے ہیں، کندھے لگائیں، بازو لگائیں اور ایسے چمٹ کے یعنی کہ اس کے ساتھ کھڑے ہوں اور دعائیں مانگیں، کیونکہ ملتزم پر جانا یہ سنت ہے۔ تو ناظرین یہ تو تھا طواف کا طریقہ۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے طواف کے نوافل ادا کرنے ہیں جیسے عمرہ کے طواف میں آپ لوگوں نے کیے تھے، اور اس کے بعد آپ لوگ خوب دعائیں مانگیں۔ اور اب میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کہ آپ لوگوں نے اپنا طواف ایصال ثواب کیسے کرنا ہے۔ تو دیکھیں ناظرین اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ جس وقت آپ لوگ دعائیں مانگ رہے ہوں گے تو آپ لوگوں نے دعا کے درمیان میں ہی یہ کہنا ہے کہ یا اللہ میں نے جو یہ طواف کیا ہے اس کا جو اجر و ثواب مجھے ملا ہے اس کو سب سے پہلے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی روح مبارک کو، اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک جتنے بھی مسلمان فوت ہوئے ہیں ان کو،
اور ख़ास طور پر یعنی کہ جس شخص کو اب آپ لوگوں نے یہ ایصال ثواب کرنا ہے، اپنے والد کے لیے کرنا ہے تو میرے والد صاحب کو، اپنی والدہ کے لیے، والد کے لیے، دونوں کے لیے کرنا ہے تو میرے والدین کو اس کا اجر و ثواب پہنچا دے، یا جو بھی آپ لوگوں کا دوست، عزیز، رشتہ دار کوئی بھی ہے جس کو بھی آپ لوگوں نے کرنا ہے، ایک ہے تو ایک کا نام لیں، یا جتنے بھی لوگوں کو کرنا چاہتے ہیں ان کے نام یہاں پر لیں کہ ان تک اس کا اجر و ثواب پہنچا دیں۔ تو دیکھیں اس کا فائدہ کیا ہوگا، ان تمام لوگوں کو بھی اس کا اجر و ثواب ملے گا اور آپ کو بھی اس کا اجر و ثواب ملے گا۔ اور اب دیکھیں کہ جو آپ لوگوں نے طواف کسی اور کے لیے کیا تھا، یعنی کہ نیت ہی کسی اور کے لیے کی تھی، اس میں اور اس میں یہ فرق ہے کہ اس میں آپ لوگ ایصال ثواب زیادہ لوگوں کے لیے کر سکتے ہیں، اور اس کا یہ تھا کہ اس میں آپ لوگوں نے چونکہ ایک شخص کی نیت کی تھی تو اس کا جو طواف کا جو اجر و ثواب تھا وہ صرف ایک شخص کو ہی گیا تھا، اور اس میں آپ لوگوں نے ایصال ثواب نہیں کرنا پڑتا، اور اس میں یہ ہے کہ آپ لوگوں نے اپنی طرف سے طواف کرنا ہوتا ہے اور بعد میں آپ لوگ ایصال ثواب کر سکتے ہیں جس کو بھی آپ لوگوں نے کرنا ہو۔ تو ناظرین، اگر آپ لوگوں کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے اپنے دوسرے ساتھیوں کے ساتھ بھی لازمی شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس چیز پر عمل کر سکیں اور اپنے پیاروں کو طواف ایصال ثواب کر سکیں۔ اور ناظرین، مجھے اپنی دعا میں ضرور یاد رکھیے گا، اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل والی بٹن پر کلک کر دیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچتی رہے۔ شکریہ۔